عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں منعقدہ اجتماعی قربانی کے حوالے سے عطاری کابینات کے تربیتی اجتماع میں دارالافتاء اہل سنت کے اسلامی بھائی نے مدنی پھول دیے۔ اس موقع پر رکن شورا حاجی محمد امین عطاری بھی موجود تھے۔ میرا ہر عمل بس تیرے واسطے ہو، کر اخلاص ایسا عطا یا الہی۔ آپ نے جو وی سی ڈی سنی ہے، اس میں سے جو اہم اہم باتیں ہیں میں ان کو دہرا دیتا ہوں مختصرا۔ سب سے پہلے آپ کو وکالت نامے کے بارے میں بتایا گیا، اور وکالت نامے میں جو اہم اہم چیزیں ہیں اس طرح کی، چھن جانے کی، چوری ہو جانے کی، اس طرح کے معاملات کی، تو یہ ان کو اگر آپ واضح طور پر بتا دیں گے تو کل اگر وہ جانور مرا ہوا پڑا ہے تو وہ بہت سارے لوگ بولتے ہیں یہ ہمارا تھوڑی ہے، یہ آپ کا ہے۔ اگر آپ ان کو یہ بتا دیں گے کہ بھائی آپ کا جانور یوں خریدیں گے، متعین کریں گے، اور 2 دن پہلے آپ کا جانور متعین ہو جائے گا خرید کر، اور جو جانور آپ کا متعین ہو جائے گا وہی آپ کا ہوگا، کیونکہ ہم وکیل ہیں، ہمارے متعین کرنے سے وہ آپ ہی کا متعین ہوگا۔ اگر وہ مرا تو آپ ہی کا مرا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آگے یہ جواب دے دے کہ آپ کی سامنے والی مسجد میں تو ایسا نہیں ہو رہا، فلاں ادارہ بھی قربانی کر رہے وہاں تو ایسا نہیں ہے، میں اپنا وہاں پہ حصہ ڈال لیتا ہوں۔ تو آپ بتائیے کہ اگر وہ چلا جاتا ہے تو اس میں آپ کو کوئی گناہ ہوا؟ وہ خود ہی اپنا ذمہ دار ہے، اپنی قربانی کو ضائع کر رہا ہے، ہم تو اس کو بھلائی اور خیر کی طرح بلا رہے ہیں۔ اور وکالت نامے کے بعد جو ہے وہ جانور کی خریداری، اور خریداری عرف کے مطابق ہونا، اور ان اسلامی بھائیوں کا خریداری کرنا کہ جو خریداری کے گر جانتے ہوں، جانوروں میں تعین کر کے نمبرنگ کر دینا کہ یہ ان ساتھ کی ہے، یہ ان ساتھ کی ہے، یہ ان ساتھ کی ہے، یہ قربانی سے پہلے آپ کا کام ہو گیا، پھر قربانی کے بعد جو ہے وہ جو قربانی کے لیے آپ جو اہتمام کریں گے اس میں بہت سارے لوگ اپنے جانور بھی اس میں باندھ دیتے ہیں۔ مدنی پھولوں میں اس سے منع کیا گیا، کیونکہ آپ نے جو اخراجات لیے ہوئے ہیں، جو آپ اخراجات شامیانوں کے اور دیگر امور کے کر رہے ہیں، وہ ان لوگوں کی رقم سے کر رہے ہیں کہ جنہوں نے آپ کو اجتماعی قربانی کے لیے رقم دی ہے۔ اب ان کی رقم میں سے دوسرے جانور بھی باندھ دینا یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ ہمیں یہ پابند کیا گیا کہ جس کا حصہ ہے اسی کو دینا ہے، کسی اور کو نہیں دینا۔ اچھا، اب جس کا حصہ ہے وہ لیٹ آیا، اس کا گوشت خراب ہو رہا ہے، تو اب ہم پریشان بھی ہو رہے ہیں کہ بھائی اس کا گوشت خراب ہے، وہ لڑ بھی رہا ہے۔ ایک طرف تو یہ ہے کہ ہم اس کو اس بات کا پابند کریں کہ بھائی آپ کا جانور ذبح ہوگا، آپ کو آپ کا حصہ ہی ملے گا، اور آپ نے وقت پر آنا ہے، وقت پر نہیں آئیں گے تو ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہوگی،